अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। अल्लाहुम्मा सल्लिमनी मिन रमज़ाना वसल्लिम रमज़ाना ली वतसल्लमहु मिन्नी मुतक़ब्बला। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज रमज़ान करीम की आखिरी शब है और आखिरी शब के बारे में ये कौल है कि कौल है ये भी बुजुर्गों का कि लैलतुल क़द्र शायद आखिरी रात है रमज़ान शरीफ की। तो आज तो कंफर्म आखिरी रात है। चांद कल तो ज़ाहिर होना ही होना है। कल गुरूब आफ्ताब तक रमज़ान हमारे साथ, जिसके बाद हम भी जिंदा रहेंगे कल गुरूब आफ्ताब तक या नहीं ये भी पता नहीं है। आइंदा साल क्या होगा कुछ नहीं पता, कौन होगा कौन नहीं होगा। सभी नियत रखिएगा कि इंशाअल्लाह जिंदगी पाई तो आइंदा साल भी पूरे माह रमज़ान का एहतिकाफ करेंगे, रोज़े भी पूरे महीने के रखेंगे, तरावियाँ भी पढ़ेंगे और नमाज तो पांचों वक्त की डेली पढ़नी है। वो तो है फर्ज सब पर, ये तो माफ है नहीं, पढ़नी है। दावत इस्लामी का दीनी काम करते रहेंगे, माहौल है दावत इस्लामी के माहौल में रहेंगे तो इंशाअल्लाह ये रमज़ान का गम, रमज़ान की मोहब्बत में इंशाअल्लाह और बरकतें नसीब होंगी इंशाअल्लाह। इज्तिमात अटेंड करते रहें, मदनी मुज़ाकरे, नेक अमाल के मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर रोज़ाना अपने अमाल का जायज़ा लेकर खाने पुर करके जमा करवाने की तरकीब। और जो इधर उधर रहते हैं और कम अज़ कम मतलब है ना कि वो अगर नहीं आ सकते पूरा जामिअतुल मदीना वगैरह में तो दरस निज़ामी जिन्होंने फार्म भरे मक्का मदीना वो तो ज़रूर बाकायदा दाखिल हों, वरना यह कि ऑनलाइन दरस निज़ामी कीजिए, दीगर भी कोर्सेस होते हैं उसको ज़रूर हासिल कीजिए, ये बरकतें लीजिए। बल्कि दरस निज़ामी के बाद भी आगे बढ़ने के लिए मुख्तलिफ कोर्सेस हैं, वो तखस्सुस फिल लुगा है, तखस्सुस फिल दावा है, कई कोर्सेस हैं, तखस्सुस फिल फ़िक़्ह है वगैरह वगैरह। ये भी करने की तरकीब बस ही हम अब हमारी लाइन दीन की है, दुनिया कहीं नहीं जाती, वो तो हमारे पीछे बिल्कुल है ना कि वफादार जो दुनिया का वफादार होता है, दुनिया से मोहब्बत करता है, दुनिया उसे नचाती है, उंगली पर नचाती है, वो तंग करती है। और जो दुनिया को धक्का मारता है ना, दुनिया उसके कदमों में लौटती है। तो इसलिए वो दुनिया की फिक्र नहीं करनी, ये कहीं नहीं जाती। पेट भर जाएगा, तन ढक जाएगा, माँ बाप बाल बच्चे सब इंशाअल्लाह तरकीब में रहेंगे, सर छुपाने को जगह भी रहेगी, तन भी ढकेगा, सब कुछ होगा। अगर ऐसा होता कि जो दीन की तरफ जाए तो वो भूखा मर जाता है तो इतने उलमा, इतने मजहबी लोग लाखों करोड़ों ना होते दुनिया में। तो ज़ाहिर है सबका पेट भरता है, लेकिन इज्जत की ज़िंदगी गुजारनी है तो आप अल्लाह के दीन की खिदमत करें, इंशाअल्लाह दुनिया आपकी खिदमत करेगी इंशाअल्लाह करीम। बस आगे बढ़ते रहें अब दीन में, जिनमें ये है सलाहियत, कोई जिम्मेदारी निभा सकें तो वो अपने जिम्मेदारों से मशवरा करें। दावत इस्लामी का कोई काम मिलता हो तो जिम्मेदारी, वरना ना भी तो अगर जिम्मेदारी तब भी काम तो हो सकता है, काम करते रहें, काफिलों में सफ़र हर महीने 3 दिन अपना मामूल बना लें तो अल्लाह करेगा तो आप बहुत अच्छे जाएंगे, आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी जाएगी। जाने के बाद आपको दुनिया अच्छे नाम से याद करेगी। आप जो जैसे गुनाहों भरी जिंदगियां गुजारते हैं, न बड़ा नाम कमाते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता लोग उनको भूल जाते हैं। लेकिन जो दीन का काम करते हैं इनको इस तरह नहीं भुलाया जाता, जो वाकई है। जैसे हाजी मुश्ताक आपके सामने, मुफ्ती फारूक है, हाजी जमजम रजा। हाजी जमजम रजा की तो जिंदगी अजीब थी, वो बिल्कुल किसी और ही फील्ड के थे ये, लेकिन जब इस फील्ड में आए तो ताजदार मदनी इनामात बन गए। पहले मदनी इनामात बोलते थे नेक अमाल को,
تو یوں مطلب ہے نا کہ اب بھی ان کو ہر مدنی مذاکرے میں ایصال ثواب عام طور پہ جب میں کرتا ہوں تو ایصال ثواب کرتا ہوں، ان کو بھی ویسے بھی کبھی کبھی کرتا ہوں، ان سب کو جو خاص خاص ہیں مبلغین کو کرتا ہوں الحمدللہ۔ اس طرح یعنی کہ ان کا ایک اچھا نیک نامی ہوتی ہے۔ کوئی ایکٹر، گلوکار، ڈانسر فوت ہوتا بھی ہے تو پھر اس کے یاد میں شو منائے جاتے ہیں، ایصال گناہ تو اس کو نہیں کہیں گے، لیکن جیسے ہم قرآن خوانی اور نعت خوانی یا ذکر و درود کی محفل سجاتے ہیں ایصال ثواب کے لیے، تو اس طرح ان کے لیے بعض وقت گناہوں کی محفل سجتی ہے، ان کے گانے سنائے جائیں گے، ان کے فلمی کارنامے، ان کے ڈائلاگ وغیرہ، معاذ اللہ۔ یہ دنیا کا انداز ہے۔ اب آپ جو لائن اختیار کریں، 4 دن کی زندگی ہے، پھر اندھیری رات ہے، قبر میں جانا ہے، مرنا ہے، جو نشہ کرے گا وہ بھی مرے گا، جو نہیں کرے گا وہ بھی مرے گا، جو چوری کرے گا وہ بھی مرے گا، جس کے ہاں چوری ہوگی دنیا سے وہ بھی جائے گا، سب جائیں گے، کوئی رہے گا نہیں۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار نے موت کا مزہ چکھنا ہے، بچ کر کوئی بھی نہیں رہے گا۔ بلکہ سچی بات ہے، موت کی جھلک دیکھنی ہے تو بوڑھوں سے پوچھ لیں، یہ کیسی ہوتی ہے جھلک، مطلب اس بڑھاپے میں مایوسی، جوانی جیسے وہ لطف رہتے نہیں ہے، نہ وہ کھانے کا مزہ، نہ وہ پینے کا مزہ، نہ دنیا کی جو لذتیں، وہ مسکرائیں گے آپ کے ساتھ، ہنسیں گے، کھی کریں گے، سب کچھ کریں گے، ان کو وہ خوشیاں نہیں ہوتی جو جوان کو خوشی ہوتی ہے دنیا کی لذتوں سے۔ تو یہ مطلب موت کا ایک مطلب جھلک میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو یہ بڑے سے بڑا فن خان ہوگا، ترم خان ہوگا، جو بھی ہوگا، جب یہ بڑھاپے میں آئے گا اس کا نظام دھرم برم، اب حسرت، مایوسی اور کچھ نہیں۔ قبر کا بھیانک گڑھا، منہ کھولے منتظر کہ اب تو آیا میرے پاس، اب آیا، پھر میں تیرا حساب چکاؤں گی۔ تو یہ نیک بن کر جیئیں گے تو قبر جنت کا باغ بنے گی۔ لیکن جنہوں نے زندگیاں برائیوں میں گزاری، توبہ کا دروازہ ان کے لیے بند نہیں ہے، ابھی وہ توبہ کر کے اپنی زندگی نیکی کے راستے پہ ڈال دیں، بھلے کچھ بھی نہیں آتا۔ اب جیسے کہ ایک اسلامی بھائی کا میں نے سنا، میں حیران تھا، فٹ پاتھوں پہ پڑے ہوتے تھے، کچرا کنڈی پہ پڑے ہوتے تھے، وہ ہیروئن وغیرہ کا نشہ اور یہ کرتے ہوں گے، کہہ رہے تھے میں نشہ کرتا تھا، لیکن اب جو بھی آئے ہیں تو ان کے تاثرات کمال کے تاثرات تھے۔ وہ کہہ رہے تھے میں قرآن شریف تو کبھی پڑھا نہیں تھا، مجھے کچھ سنتی نہیں تھی مجھے، اب میں پڑھنے بیٹھا یہاں اسلام بھائی کے پاس تو الف سے لے کر بے، الف با تا سب جیم تک بھی نہیں پڑھا تھا، مجھ سے نہیں پڑھا جا رہا تھا کچھ بھی نہیں، لیکن میں اب اس وقت تک یہاں سے نہیں جاؤں گا جب تک سدھروں گا نہیں۔ وہ تو عجیب بات کر رہے تھے، سال بھر تو یہاں میں نے پڑھا رہنا ہے، باہر نہیں نکلوں گا۔ یہ یہاں کچھ ہے تو اس طرح کی کشش کے جو یہاں جم جاتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ رمضان شریف کا اپنا ماحول، اس کی برکتیں ہیں، تو انشاءاللہ مطلب یہ کہ مایوسی نہیں ہے، اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے۔ اور یہ دیکھو سید بھی ہے ماشاءاللہ، لکھا ہوا ہے سید حسین، تو بس وہ ٹرننگ پوائنٹ آتا ہے زندگی میں۔ اور بڑے بڑے ڈاکوؤں کی بھی بعض اوقات ہسٹری پڑھتے ہیں نا، تو انہیں اولیاء کرام کی پہلے ڈاکو ہوتے تھے، پھر جیسے فضیل بن ایاز رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات تو بڑی بڑی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں۔ تو یہ ایسے ڈاکوؤں کے سردار، ایسے خوفناک شخص تھے کہ بچوں کو مائیں گھر میں ان کا نام لے کے ڈراتی تھی، اے فضیل آ گیا، تو بچے چپ ہو جاتے تھے ڈر کے مارے۔ حالانکہ اس وقت کوئی میڈیا، کوئی اس طرح کی ٹیکنالوجی نہیں تھی، یہ شہرت اتنی ان کی ایسے خطرناک تھے، لیکن وہ ایک بار ٹرننگ پوائنٹ اس طرح آیا کہ قرآن کریم کی ایک آیت، جو عربی جانتے تھے، یہ قرآن کریم کی یہ آیت انہوں نے سنی، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق، کیا ایمان والوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر اور اس نے جو نازل کیا حق اس کے لیے جھک جائیں۔ سبحان اللہ، بس وہ قرآن کریم کی آیت سنی، ان پر لرزہ طاری ہوا، خوف زدہ ہو گئے کہ ابھی تک وہ وقت نہیں آیا ایمان والوں کے لیے کہ اللہ کے ڈر سے وہ ان کا دل کانپ جائے وغیرہ۔ تو یہ کہ ان کا دل کانپ گیا اور بس
ان کا ذہن بدلی ہوا.